شہید آرمی ماڈل اسکول جو شاگرد آیا ائی اج مون جی تقریر جو موضوع ہے قلم تلوار کا ودیق طاقتور ہے آں پان جی تقریر جو آغاز ہم شعر سا کندس جتنا پکھی پیر تت ٹنکے باہڑی جتنا پکھی پیر تت ٹنکے باہڑی بیو باریندو کیر کھاوڑ کی کھیر نیاز عزت ماں موجا عظیم استاد صاحبہ سامو بیٹھا سندھ جو شعور کارو جھر کا ویندے کشمور تائیں مون جو دڑو جی مٹی جا وارثو ائی پنڈال میں آیا سبھی با شعور ائی با کردار نوجوانو السلام علیکم جناب صدر اڑی نشچے تے مکھا پیری مجا کتا ائی دوست پنا جذباتی جوہر لکھارے ویا ائی آو با ہم موضوع قلم تلوار کھا ودھیک تیز آئے تے نبے کشائی کردس موزز حاضرین کے ڈاہے جو کول آئے تا جنگیو کڈے و یدھ بھومی میں نہ جیتی ہندو پر جنگیو ہمیشہ پنجے دماغ میں جیتی ہوئی جو آئے موزز سامعین اسا کے یہ بھلی بھت سمجھڑ دوں چے تا دماغ جی آبیاری تلوارو نہ پر قلم کندا آئے ان کرے اسا چاہی سمو تھا تا قلم تلوار کا ودھیک طاقت رائے تلوار جی تھا صرف انسان جو رت آئے ہوئے جڑے تا قلم انسان جی عقل ائی فہم مساوات ائی برابری جو ضامن رہو آئے تلوار جو انسان کی تسلیل تے رقص کندڑ ہے جد تک قلم ان کائنات کی خوبصورتی ائی انسان ذات کی محبت ائی ڈاہ پجا مضمون لکھائیں ان کرے اسا چئی سگو تھا تا قلم تلوار کا ودھیک طاقتور ہے جڑے تا قلم وقت دے خدا نے جابرن جا پٹکا دھوڑے وجندو ہے ائی قلم ڈاڑے انسان جا وڈا وڈا کوٹ دھوڑے وجندو ہے جی کہ شاعر چیو ہے قلم سا ہے منجو پیار قلم سا ہے منجو پیار قلم تا ہے منجو ہتھیار موزز حاضرین وہ قلم جی طاقت ہے جے نیلا مسٹروں کے چنڈ تائیں پہنچایو ائی وہ قلم جی طاقت ہے جے آئنسٹائن نے دماغ کے 11% ان لاک کیو موزز سامعین تاریخ سے وطن میرا کئی قصہ رقم چلائے جو میں قلم تلوار جی دھار کے کئی ہتھ پٹھا چلی پنجے ایک نئی تاریخ رقم کیا ہے جناب صدر تلوار جی صرف اکڑی صورت ہے تو وہ تلوار ہے پر قلم جاہلا کترا ہی روپ ہیں جے کڑے قلم جی جل امر جے ہتھ میں اچے تا بچرن جی تقدیر ٹھیو پوے جے کڑے قلم کے شاعر جے ہتھ میں اچے تا قومی لگو ٹھیو پوے جناب صدر جے کڑے قلم شاگردن جے ہتھ میں اچے تا قوم جی تاریخ ٹھیو پوے ائی جے کڑے کے ولی جے ہتھ میں اچے تا دعا ٹھیو پوے ارے ان گال میں کو بھی وتھاؤ نہ ہے تا قلم تلوار کا ودھیک طاقت رہے ہاڑے آکھے میں ہوئے لفظ چئی پنجی جائے وٹھندس جہاں کے جو مبارکوں اسی پیا کہندا چو جو سج آسمان تے آس او زمین تے جگ مگائندو جو سج آسمان تے آس او زمین تے جگ مگائندو چنڈ پڑ نہیں قدم تے سر جھکائندو بہار نیٹ مرکندو حسن گیت گائندو جنت ای بہس جا نیٹ سبھی رنگ لائندو اٹھو آسمان کے ہٹ زمین تے لائندا چو جہاں کے جو مبارکوں اسی پیا کہندا چو اسی پیا مہربانی